أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الجبري جملے الجبری جملے ان جملوں کو کہتے ہیں کہ جن میں متغیرات اور مستقلات کو آپس میں مختلف حسابی عوامل کے ذریعے جوڑا جاتا ہے. مستقلات سے مراد 1, 2, 3 یا تمام ریاضی کے اعداد ہیں, چاہے یہ پلس کے ہوں یا مائنس کے. اور متغیرات سے مراد اے بی سی یعنی اے سے زیڈ تک ہیں. انہیں متغیرات کہا جاتا ہے کیونکہ مختلف سوالات میں ان کی قیمت مختلف ہوتی ہے. چونکہ ہر سوال میں ان کی قیمت بدلتی رہتی ہے اس لیے ان کو متغیر یعنی بدلتی ہوئی قیمت والا کہا جاتا ہے. تو جب ہم مستقلات اور متغیرات کو حسابی عوامل یعنی پلس مائنس ملٹی پلائی کے ذریعے ملا کر لکھتے ہیں تو اس سے بننے والا جملہ الجبری جملہ کہلاتا ہے. اس وقت سکرین پر آپ کے سامنے الجبری جملوں کی 3 مثالیں موجود ہیں, یعنی ایکس پلس 2y پلس 3z یہ ایک الجبری جملہ ہے. اسی طریقے سے 3x پلس 5y مائنس 6 یہ ایک اور الجبری جملہ ہے, اور 3x پلس 4y یہ بھی ایک تیسرا الجبری جملہ ہے. ان میں سے ایکس وائی زیڈ وغیرہ یہ متغیرات ہیں, اور 2, 3, 5, 6, 4 وغیرہ یہ مستقلات یعنی مستقل قیمتیں ہیں.